चैनल इमाम असर दावत इंसानियत। आइए नाज़रीन, आयतुल्लाह डॉक्टर सखावत हुसैन साहब क़िबला भी जब से प्रोग्राम शुरू हुआ है हमारे इस प्रोग्राम में मौजूद हैं। दिल की अमीर गहराइयों से आयतुल्लाह डॉक्टर सखावत हुसैन साहब क़िबला की खिदमत में सलाम पेश करता हूँ और गुजारिश कर रहा हूँ कि आप अपनी वीडियो आप जी मौलाना असलम साहब क़िबला कुछ कह रहे हैं आप। जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। मैं चाह रहा था कि आयतुल्लाह सखावत हुसैन साहब को मैं दावत दूं, और जो नाजरीन इस वक्त मुझे देख और सुन रहे हैं, उनसे मेरी गुजारिश ये है कि उनकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं कि सखावत साहब क़िबला उस अजीम इल्मी हिमालयाई शख्सियत का नाम है कि जिसके शागिर्द हिंदुस्तान में बुजुर्ग उलमा हैं। यानी इस वक्त कह सकते हैं जो सफ़े अव्वल न सही तो सफ़े दुव्वम के जो उलमा हैं वो इनके शागिर्दों में हैं, और हम सबको ऐसे उस्ताद के ऊपर नाज है, फख्र है कि जिसने शरह रसायल और शरह मकासिब लिखी उर्दू जबान में, जो ये पहली मर्तबा ऐसा काम हुआ है कि इतनी अहम किताब का तर्जुमा और उसकी तफसीर और उसकी शरह एक आलिम दीन ने की, इसे मौलाना सखावत साहब कहते हैं। अल्लाह से दुआ है कि ये इस सरमाए कौम की हिफाजत फरमा और इन्हें इलाही आमीन, तूल उम्र व सेहत कामिल इनायत फरमा। इलाही बिस्मिल्लाह। आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा। अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल हक़ फ़िल मुस्हफ़िल करीम इन्न दीना इन्दल्लाहिल इस्लाम। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आगा अलहाज मोहम्मद असलम रिजवी साहब का, कि जिन्होंने ये SNN चैनल कायम किया, और सिक्कतुल इस्लाम जनाब मौलाना अब्बास अली वफा साहब का, जिनकी मुआवनत से माशाअल्लाह अनहाए आलम में तशय्यो की बेहतरीन नुमाइंदगी के लिए ये मीडिया मुस्तैद और मुमिद है और बरूए कार है। मैं तीनों हजरात की तकारीर को सुनता रहा हूँ, आगा रिजवी भी और हुज्जज इस्लाम जनाब मौलाना डॉक्टर हुसैन नवाब साहब और जनाब मौलाना नफीस तकवी साहब, दामत इफादातुहुमा व इफादातुहुम अल आलिया इंशाअल्लाह। जहां तक सदर मोहतरम हजरत अल्लामा अलहाज सैयद फरहत हुसैन मुसवी साहब की इजाजत के साथ जो सवाल मुझे भेजा है जनाब मौलाना अब्बास अली वफा साहब ने, उसमें ये इस्तिफसार किया गया है कि हर कौम, हर मजहब के लोग अपने अपने अकायद को लोगों तक पहुंचाने में जोर शोर से लगे, उनसे कैसे मुकाबला करना चाहिए। तो पहला पॉइंट तो ये है, मुअज़्ज़िज़ उलमाए किराम व शुरकाए मुहतरम व नाज़रीन व नाज़रात, के हमने जो अपने असातिज़ा से, मराजिअ से, बुजुर्गों से सुना कि आप अपने अकीदे को मुस्तहकम तरीके से पहले तालीमन तहसीलन हासिल करें और बाद में तदरीसन पढ़ाएं और मुनअकिस करें।
یہ پہلا پوائنٹ ہے۔ سبحان اللہ، ہمارے سبحان مفتی اللہ، صاحب قبلہ تھے، وہ فرماتے تھے دوسروں کے عقیدوں کو چھیڑو مت، اپنے عقیدے کو چھوڑو مت۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مجھ سے پیش رو معزز علماء کرام نے بہت اچھی انداز میں یہ گفتگو فرمائی کہ ہمیں آزاد رہنا ہے، الحریت، ہمیں حر رہنا ہے۔ عموماً ہمارے قبلہ تھے، مجتہد تھے قبلہ آغا روشن علی، مجھے انہوں نے مدرسہ فیضیہ میں میرے حجرے میں کمرہ نمبر 5 میں ایک بات بتائی تھی کہ کہنے لگے کہ شیخ صاحب کمیٹیوں کے چکر میں نہ آئیے گا، کیونکہ کمیٹیاں انسان کی صلاحیت کو برباد کر دیں۔ تو کمیٹیوں سے مراد یہ ہے کہ جب علماء کے اوپر تلوار لٹکی ہوئی ہو ان عوام کی کہ جو متدین نہ، وہ کمیٹیاں جو متدین ہے بالکل کوئی حرج نہیں ان کے ساتھ کام کرنے میں۔ حیات امنا ایران میں بھی ہوتی ہے، شورا عراق میں بھی ہوتی ہے، تمام شیعان علی انحاء عالم میں، ہندو پاکستان میں بھی صالحین کی جماعتوں کے ساتھ علماء رہتے ہیں، مگر اگر خدا نہ خواستہ غیر صالحین کی جماعت کے لیے ایک مولانا بیچارہ کام کرے گا تو نہ وہ اپنے عقیدے پر رہ سکے گا، اگر رہ بھی سکے تو اظہار نہیں کر سکے گا۔ پہلا پوائنٹ تو یہ ہے کنتم خیر امت جو کہا گیا اخرجت للناس، اس میں دیکھنا ہے ہم نے کہ کیا کیا ہم سے ڈیمانڈ ہے اللہ کی۔ مثلا تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، الامر بالمعروف والنہی عن المنکر۔ عموماً ہمارے ہاں آج کل رواج پیدا ہو گیا ہے الارض بالمعروف کا۔ قرآن کے پاس الفاظ کی کمی نہیں ہے، عرض بالمعروف کروانا ہوتا تو التماس بالمعروف کا کوئی لفظ آتا۔ امر بالمعروف کا مطلب یہ ہے کہ فرم بلیف کے ساتھ، محکم مستحکم عقیدے کے ساتھ آپ نے اپنی گفتگو کو امر کے طور پر کہنا ہے، اگرچہ لہجہ نرم ہو، بے شک لہجہ عرض والا ہی ہو، مگر اس میں خوف نہ۔ یہ پہلا پوائنٹ ہے جو میں عرض کرنا چاہوں۔ دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ جس ماحول میں ہم یہاں ہیں، ابھی مجھ سے پہلے 2 عزیز علماء نے خطاب فرمایا ہے جو اٹلانٹا سے تعلق رکھتے ہیں، آغا موسوی ہمارے ٹورانٹو سے تعلق رکھتے ہیں۔ نارتھ امریکہ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے بچوں کو، ہماری بچیوں کو اسکولز میں، کالجز میں، اکیڈمیز میں، جابز پر داہریہ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، یا بہت سارے دیگر مذاہب کے لوگ چکنی چپڑی باتوں سے ان کو اپنے مذہب سے دور کر رہے ہیں۔ ہمیں پیرنٹس سے یہ کہنا ہے، ہندوستان اور پاکستان کے بھی والدین سے کہنا ہے کہ زیادہ اپنا وقت سوشیالوجی میں برباد نہ فرمائیں۔ میں یہ دیکھتا ہوں کہ جب پیرنٹس جوان ہوتے ہیں اس وقت ان کے بچوں کو سخت ضرورت ہے اٹینشن کی اور توجہ کی۔ اس وقت کو رات کے 2-2 3-3 بجے گھر آتے ہیں، 5 دن تو یہاں کے لوگ 5-6 دن جاب کرتے ہیں، ایک آدھ دن جو چھٹی ملتی ہے یا 2 دن، اس میں ان کی سوشیالوجی ختم نہیں ہوتی، نہ ان کے پاس وقت ہوتا ہے بچوں سے بات کرنے کا، بچیوں سے بات کرنے کا، نہ ان کو سنڈے یا سیٹرڈے سکولز میں لانے کا، نہ ان کو مجالس و محافل میں لانے کا، نہ ان کو قرآن پڑھانے کا۔ تو ظاہر سی بات ہے جب ساتوں کے ساتوں دن 5 ساڑھے 5 6 دن آپ کے کسب معاش میں گزر جائیں گے، اور جو ایک چھٹی کا دن ہے وہ بھی یاد خدا میں نہیں گزرے گا بلکہ آپ اس کو دوستوں کے لیے گزار دیں گے، تو ظاہر سی بات ہے کہ پھر بچوں میں وہ فرم بلیف ڈیولپ نہیں ہوں گے، وہ راسخ عقیدے ان کے ہاں پختہ نہیں ہوں گے، جس کی وجہ سے وہ دوسرے مذاہب سے متاثر ہو جائیں گے۔ اور خود بھی تیسرا پوائنٹ میرا یہ ہے، جو لوگ بلاد مغرب میں ہیں یا بر صغیر میں ہیں یا بلاد مشرق میں،
سب کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے عقائد کو اظہار کرنے میں باک محسوس نہ کریں. مثلا اپنے گھروں میں کوئی ولادت ہے، کوئی شہادت ہے، کوئی اوکیجن ہے، مہینہ آیا ہے، مثلا ربیع الثانی کا مہینہ آیا ہے، اس میں باقاعدہ ذکر کریں. معصومہ قم، عش آل محمد علیہ السلام کا ذکر کریں، امام ابو محمد حسن العسکری علیہ السلام کا تذکرہ کیا جائے. جمادی الاولیٰ آیا ہے تو بی بی پاک کا تذکرہ ہو، بی بی زینب سلام اللہ علیہما، ان دونوں ہستیوں کا تذکرہ کیا جائے. ربیع الثانی آئے تو پھر بی بی کا تذکرہ ہو، شہادت کا، ولادت کا. رجب آ جائے تو رجب کے جتنے مولود ہیں، شعبان میں، رمضان المبارک میں. اگر آپ گھروں میں ڈسکس کریں گے اپنے بچوں سے اور باہر دوستوں سے ڈسکس کریں گے تو یہ تیسرا پوائنٹ ہے، اس میں آپ کا اپنا عقیدہ بھی فرم رہے گا، اور جو آپ کو بہکانا چاہتا ہے نعوذ باللہ یا آپ کی اولاد کو، اس کو پتا ہوگا کہ آپ کا عقیدہ تو یہ ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے جب میں پرائمری اسکول میں پڑھتا تھا تو ہمارے ہاں ایک قصائی تھے، قصاب، ہمارے کلاس فیلو. وہ ہر روز کوئی نہ کوئی نئی چیز لے کر آ جاتے. کبھی کہتے کہ شیعوں کے فلاں شخص کے سینگ آ گئے ہیں تو دیکھیے شیعہ مذہب جو ہے وہ ٹھیک نہیں کیونکہ ان کے تو سینگ پیدا ہو رہے ہیں، اللہ انہیں سینگوں والا پیدا کر رہا ہے، وغیرہ وغیرہ. تو میں نے اپنی والدہ ماجدہ سے ذکر کیا، اللہ انہیں طول عمر دے. انہوں نے مجھے اچھی طرح سے ایک بات سمجھائی کہ بیٹا جب بھی کلاس میں جاؤ نا، جب ٹیچر نہ آئے ہو تو آپ نے 14 معصومین کے نام اونچے اونچے بول لیں. میں نے جب سے 14 معصومین کے نام بولنے شروع کیے، مانیٹر میں ہی تھا، اس کے بعد وہ کسائی کیا سارے کے سارے خاموش ہو گئے. بلکہ وہ قصاب آج بھی موجود ہے، میرا کلاس فیلو. ابھی میرے چھوٹے بھائی مولانا ملک الفت حسین سنالوی کے فاتحہ میں وہ آیا تھا، میں اپنے گاؤں گیا ہوا تھا تو دور سے اس نے 14 معصومین کے نام بولنے شروع کر دیے. ہمارے ڈیرے پر، ہماری بیٹھک پر آنے سے دور سے گیٹ سے ہی اس نے شروع کر دیے، اور امام مہدی تک اس نے نام گنے. گویا تیسرا پوائنٹ یہ ہوا، آپ خود اس کا اظہار کرنے میں باک محسوس نہ کریں. تیسرا، لا یخافون لومۃ لائم. اگر کوئی آپ کو تنگ کرتا ہے، اذیت دیتا ہے، یقیناً دے گا. ظاہر سی بات ہے، ہمارے بچے پوچھتے ہیں، شاگرد بھی میرے پوچھتے ہیں کہ آپ کو گالیاں دے رہے ہیں لوگ. میں نے کہا بالکل گالیاں دینی چاہیے. ان کا گالیاں دینا اس بات کی دلیل ہے کہ ہم حق پر ہیں، اس لیے کہ گالیاں شروع کی تھیں یزید کے باپ نے، اور اس نے ہمارے مولا کائنات کو دلوائیں. پھر اس کے بعد امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کو دلوائیں، پھر یزید اور یزیدی آج تک حسینیوں کو گالی گلوچ کر رہے ہیں. ہمارے مذہب میں، شیعہ میں تو گالی ہے ہی نہیں. گالی کا ہمیں دیا جانا اس بات کی دلیل ہے کہ ہم اپنے عقیدے میں پختہ ہیں. الحمدللہ ہمیں کوئی ملامت کرنے والوں کی ملامت سے امپریس نہیں ہونا ہے. اچھا، پانچواں پوائنٹ، اور میں اس کے بعد آپ سے اجازت دوں گا، میں موجود رہوں گا، اگر کوئی سوال ہوگا تو پھر بھی حاضر ہوں، مگر میں نہیں چاہتا ہوں اطالہ کلام دوں. پانچواں اور آخری پوائنٹ میں یہ عرض کروں گا کہ کنورژن کا دروازہ ہمارے ہاں تقریباً بند کیا جا رہا ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے جب ہمارے علماء ہندوستان سے مدرسۃ الواعظین سے تشریف لائے تھے، میں تو اس وقت بچہ تھا، مگر مجھے یاد ہے اچھی طرح، میں نے ان بزرگوں کو دیکھا بھی ہے، ان کی جوتیاں بھی میں نے اٹھائی ہیں. تو میں نے محسوس کیا کہ ان لکھنوی علماء نے یا دیگر شہروں کے پڑھے ہوئے ہندوستان سے آئے ہوئے علماء نے خاص طور پہ ہمارے پنجاب میں بستیوں کی بستیاں شیعہ کر دی. میرے والد صاحب قبلہ خود لکھنؤ کے فاضل تھے، جہاں کے آیت اللہ حمید الحسن صاحب قبلہ پرنسپل ہیں آج کل مدرسہ ناظمیہ، وہیں سے میرے والد صاحب قبلہ فارغ التحصیل تھے. میرے والد صاحب نے کم از کم 150 میل میں تقریباً 100 بستی کو شیعہ کیا ہے. 100 بستی، الحمدللہ رب العالمین. وہ بستیوں میں چلے جاتے تھے، چھٹیاں جب ہوتی خاص طور پہ مدرسے کی، تو وہ 2 مہینے
तबलीग पे चले जाते थे, हफ्ते बाद घर भी आ जाते थे, फिर चल पड़ते थे। 100 बस्तियां मेरे वालिद ने शिया की। इसी तरीके से जो वहां से उलमा तशरीफ लाए, आजकल ये सिलसिला तकरीबन हमारे यहाँ तो मुनसद के करीब हो गया है, लोग आ नहीं रहे, कन्वर्ट नहीं हो रहे, लोग बहुत कम लोग हैं जो कन्वर्ट हो रहे हैं। मेरे बिरादर बुजुर्ग अल्लामा अलहाज सैयद फरहत हुसैन मूसवी साहब किबला ने मुझे हज में बताया 1995 कि उन्होंने एक क्वार्टर से 2-2, 4-4 शिया किए हैं। एक क्वार्टर उस वक्त होता था 25 सेंट, यानी जैसे 1/4 रुपया होता है आपका चवन्नी जिसको कहा जाता है। यहाँ की जो कैनेडियन चवन्नी है उससे कहते हैं कि मैं फोन में डालता था, साउथ अमेरिका में कॉल करता था और वहां मैं लोगों से बात करता, काफी टाइम होता था। उस वक्त सस्ता था फोन, ये सेल फोन वगैरह तो थे नहीं, तो मैं ताजा आ रहे थे, तो इतने लोगों को मैंने शिया किया, मुसलमान किया। फिर मैंने इनसे इंस्पायर होकर 1995 के बाद तकरीबन 3000 के करीब, और कुछ पहले किए थे, 3000 के करीब मैं अब तक शिया कर चुका हूं। अभी ये पिछली शब जुमा में 6 लोगों ने हुजूरन और एक सिस्टर ने फोन पर, यानी 7 लोगों ने शिया मजहब कबूल किया। पिछली शब जुमा की एक मजलिस से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से जो मैंने तहारत चहारदा मासूमीन के उन्वान पर पढ़ी थी। तो मेरा मतलब अर्ज करने का ये है कि हम ये कन्वर्जन का दरवाजा बंद ना होने दें। हम सब के सब जो तलबा हैं, मैं तो खैर छोटा सा तालिब इल्म हूँ, आप तो उलमा हैं, आप उलमा और मैं अदना तालिब इल्म, हम ये कोशिश करें आज के बाद कि हम बाकायदा मंथली अपनी अकाउंटेबिलिटी खुद रखें कि कितने लोगों को हमने इस महीने में मुतवज्जे किया है अहले बैत के मजहब की तरफ। हो सकता है एक बंदा शिया हो जाए, हो सकता है 6 महीने में एक हो सकता है साल में हो, फिर हमें तजर्बा हो जाएगा अल्लाह के फजल करम से। आहिस्ता आहिस्ता इस तरह यदखुलूना फी दीनिल्लाह अफ़वाजा। बस ये गुफ्तगू मेरी तमाम हुई। एक मजलिस थी आखिरी, अल कुरान सेंटर है हमारा उसमें, और उसमें एक बिरादर अहले सुन्नत को हमारे एक भाई बुखारी साहब लाए थे। तो वो जो मैंने मसाइब पढ़े बीबी ज़ैनब के, आप यकीन करें मसाइब से मुतासिर होकर वो बंदा आया और उसने सबके सामने क्लिप बनाया। उस जगह को मैं हमेशा मैसूर में जाता रहा हूं। आज बीबी ज़ैनब के मसाइब सुनकर और मौला अली शेर खुदा के फजाइल सुनकर मैं मजहब शिया कबूल करता हूं। माशाल्लाह वो हमारे कांग्रीगेंट्स में शामिल हो चुके हैं। मेरे जितने भी मराकिज हैं, 3 मराकिज हैं मेरे, तीनों मराकिज में जब मैं खिताब करने जाता हूं या दर्स पढ़ाने जाता हूं तो माशाल्लाह मेरे पास जो कन्वर्टेड लोग हैं, यानी हिंदू, सिख, यहूदी, ईसाई, उसी तरह वो नजर आते हैं जिस तरह के हुसैनिया मस्जिद टोरंटो में आगा साहब के जरिए जो कन्वर्ट हुए हैं, वहां पर कन्वर्टेड लोग नजर आते हैं। जवान उलमा के पास एनर्जी भी है, सलाहियत भी है, और वो जवान भी है, वो बेहतर अंदाज में काम कर सकते हैं। अल्लाह ताला आप तमाम हजरात को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और आपकी तौफीक़ात आलिया में इजाफा फरमाए और हमें तौफीक दे हम मजहब मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के अकाइद को बिला खौफ तरदीद पेश करें और उनके चाहने वालों की फहरिस्त में दिन ब दिन इजाफा करें। वस्सलामु अलैकुम जमीअन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह, बहुत ही उम्दा, जाज़िब व जालिब व दिलकश बयान था और हमें उम्मीद है कि नाज़रीन ने इस्तिफादा किया होगा। और जो आपका एक बहुत अहम पैगाम जो आपने आखिर में दिया उस पे उलमा भी तवज्जो देंगे इंशाअल्लाह। हाँ, ये किताब है, दिखा रहा हूँ आपको, किफायतुल उसूल, इसकी शरह भी छप चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये किफायतुल उसूल, ये छपी हुई किताब आपकी खिदमत में 2 जिल्दें छप चुकी हैं, 2 जिल्दें किफायतुल उसूल की भी छप चुकी है। अमसला से किफायत तक बिहम्दिल्लाह तमाम शुरू मुकम्मल हो चुकी हैं और उनमें से काफी छप चुकी हैं और बहुत कम रह गई हैं। ये सब उर्दू में। ये दरअसल जब आप वहाँ तशरीफ फरमा थे ये फारसी में लिखी थी, मगर उन सबको फिर उर्दू में ढाला, क्योंकि फारसी में हमारे असातिज़ा की शुरू भी मौजूद थी और हमारे क्लास फेलोज की भी। तो मैंने सोचा कि हमारे जो अपनी जबान के जो तलबा और उलमा हैं
ان کے لیے تو بحمدللہ درس خارج بھی ماشاءاللہ آج 38 حضور نمبر اصول الفقہ اگر کا، مناسب جو سمجھے آپ کفایت الاصول کا 38واں اور کتاب الخمس کا بھی 38واں آج انشاءاللہ وہ بھی یوٹیوب پہ آ جائے گا۔ بہت بہت اگر شکریہ آپ کا، مناسب سمجھے آپ نے آغا رضوی جس طریقے سے آپ نے مجھ فقیر کی تکریم کی، توقیر کی، میں بالکل اس کے اہل نہیں ہوں۔ مان آنم کہ من دانم اتنی نہ بڑھا پاکیے داما کی حکایت، دامن کو ذرا دیکھ ذرا بندے قبا دیکھ۔ میں بہت چھوٹا آدمی ہوں، مگر آپ نے مجھے جس عزت سے بخشا ہے، اللہ آپ کو عزت سے سرفراز فرمائے، اور تمام علماء کرام وہ اللہ زندہ و سلامت رکھے، آغا وفا کو بھی، آغا موسوی کو بھی، آغا تقوی کو بھی، آغا ڈاکٹر حسین نواب، اور جتنے بھی علماء مسیح تشریف فرما ہے۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔ میں موجود رہوں گا آپ کی خدمت جی میں۔ جی فی الحال میں اجازت چاہتا ہوں بولنے سے۔ جی